پاکستان کو سرحدوں سے خطرہ نہیں ہے, اس پاکستان کو اندر سے خطرہ ہے. شیخ رشید کا کہنا ہے کہ وہ آرمی کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار نہیں ہیں اور نہ ہی جنرل جیلانی کی انگلی پکڑ کر سیاست میں آئے ہیں. کبھی کسی آمر سے معافی نہیں مانگی, وہ ہمیشہ اپنا تابوت کندھوں پر لے کر نکلتے ہیں. میں درویش فقیر ملنگ آدمی ہوں, میں اپنا تابوت اپنے کندھے پر لے کر نکلتا ہوں. نواز شریف, وزیر اعظم نواز شریف مودی کے پاکستان مخالف بیانات پر آپ کے لب کیوں سل جاتے ہیں؟ میں نواز شریف صاحب سے کہنا چاہتا ہوں, آپ مجھے جانتے ہیں, میں بزدل نہیں ہوں, بے ایمان نہیں ہوں, چور نہیں ہوں, ڈاکو نہیں ہوں, لٹیرا نہیں ہوں, بے ایمان نہیں ہوں, میں مودی کا یار نہیں ہوں. مودی نہرو یا گاندھی نہیں ہے, وہ مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنے والا ہے. وزیر اعظم نواز شریف, آپ غلط کھیل کھیل رہے ہیں.